अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्रि इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अलीयुल अज़ीम। मौजूद हाज़रीन, आज हम हमारे नहायत ही प्यारे और मोहतरम डॉक्टर अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी और उनके आबा व अजदाद, उनके तमाम मुतल्लिक़ीन के इसाले सवाब के लिए और मोहतरम मोहम्मद यूसुफ साहब उनके बुज़ुर्गों के इसाले सवाब के लिए इस कदम शरीफ की सालाना महफ़िल में हम हाज़िर हैं। दोस्तान गिरामी कदर, पुराने ज़माने के अंदर जब हमारे इन बच्चों की तरह हम जब उस दौर से गुज़रते थे, आपने भी वो दौर यकीनन बहुत से लोगों ने देखा है, जब किसी दूसरे शहर में जाने वाले के साथ राब्ता करना होता था, उस राब्ते का एक ही ज़रिया होता था उस वक़्त, ख़ास तौर पे देहात के रहने वालों के लिए, कि ख़त लिख कर वो लेटर बॉक्स में डालते थे या देहात वाले शहर में जाके डाक खाने में वो ख़त जमा कराते। फिर मुद्दों के बाद उस ख़त का जवाब आता। ये राब्ते का ज़रिया था। जब हाजी से बांध जाते थे, बस हज के लिए जाने वालों के लिए खैरियत मालूम करने की सिर्फ़ एक ज़रिया होता था, और वो क्या था? ख़त। फिर दुनिया ने तरक्की की, दौर बदला, फिर वो टेलीफोन सिस्टम आ गया, नंबर मिलाने पड़ते थे, डायल करने पड़ते थे, फिर उसके बाद पहले कॉलें बुक करानी पड़ती थी, वो दौर भी गया। आज के इस दौर के अंदर बंदे बंदे की जेब के अंदर एक छोटा सा आला है, उससे आप राब्ता करें तो दुनिया के किसी कोने के अंदर आप राब्ता करना चाहें तो मिनटों सेकंडों के अंदर आप राब्ता कर सकते हैं, अपना मैसेज पहुंचा सकते हैं, अपनी बात वहां तक पहुंचा सकते हैं, खैरियत मालूम कर सकते हैं। अब तो तस्वीरें भी आप उनको देख सकते हैं, उनकी बातें सुन सकते हैं। फिर ये सारा दौर तरक्की का आया। अब इससे भी बढ़कर अगर कोई तरक्की हो जाए, लेकिन आज तक कोई ऐसा सिस्टम ईजाद नहीं हुआ कि जो कब्र में जाने वाला जो बंदा है, उस बंदे के साथ राब्ता कायम हो जाए। कोई सिम ऐसी नहीं, कोई दुनिया की ऐसी मोबाइल सिम नहीं है कंपनी जो कहे जी कि हमारी सर्विस वहाँ पे जाती है। आपने कोई चीज़ भेजनी हो, पुराने ज़माने में वो डाक के ज़रिए भेजते थे या बिल्टी कराते थे, बड़ा भारी बंडल होता तो रेल के ज़रिए बिल्टी करवाते थे। आज मुख्तलिफ सर्विसें हैं, आप उनको फ़ीस अदा करें और वो आपके पैकेट को, आपके माल को, वो दुनिया के किसी गोशे में भी बंदा रहता है तो वो पहुंच जाता है। लेकिन जिस देश में जाने वाले डॉक्टर अल्लाह तसर चले गए, दूसरे हमारे मरूमीन जिस देश में जाते हैं, उस देश में राब्ते के लिए दुनिया की कोई सिम काम नहीं आती, और वहाँ राब्ते के लिए दुनिया की कोई कंपनी ऐसी नहीं है कि वो आपका दिया हुआ गिफ्ट, आपका पैकेट, आपका पार्सल वो कब्र वाले को पहुँचा दे। इसलिए कि कोई दरवाज़ा नहीं, कोई खिड़की नहीं, कोई रोज़न नहीं, कोई वहाँ पे सिग्नल नहीं जाते। तो राब्ते का ज़रिया क्या है? हमारे सोने सच्चे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हमें ये पता चलता है कि उस राब्ते का एक ही ज़रिया है। वो क्या? कि अल्लाह का कुरान पढ़ के, दरूद व सलाम पढ़ के, इसाले सवाब करके, लंगर पका के, दुआओं के पैकेटों के अंदर उस पार्सल को बंद करें तो वो कब्रों के अंदर भी पहुंच जाते हैं। हाज़रीन मोहतरम, ये दुनिया खसारे की जगह है। फरमाया इन्नल इंसान लफी खुस्र, इंसान घाटे में। बंदा समझता है कि मैं, एक बच्चा होता है तो उसको शौक होता है, बच्चा कहता है मैं बड़ा हो गया, और बड़ा होता है और बड़ा होता है, कहता है मेरी अब मैं 10 साल का हो गया, 15 साल का हो गया, 20 साल का हो गया।
لیکن ہر آنے والا دن تیری عمر کاٹ رہی ہے، ہر آنے والا گھنٹہ آپ کی عمر کو، زندگی کو گھٹا رہا ہے۔ وہ بغداد کے اندر بازار کے اندر ایک بزرگ جا رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ایک طرف سڑک کے کنارے ایک بندہ برف لے کے بیٹھا ہے اور برف بیچ رہا ہے۔ اب وہ دھوکہ کیا لگا رہا ہے، کہتا ہے کہ لوگوں میرے اوپر رحم کرو، میرا سودا خرید لو، اگر نہیں خریدو گے تو تھوڑی دیر کے بعد میرا سارا سودا بھی ضائع ہو جائے گا، میرا لگایا جو ہے سارا کا سارا ضائع ہو جائے گا۔ اوپر سے گرمی ہے، دوپہر کا وقت ہے، سورج کی تپش ہے، اور ہر آنے منٹ سیکنڈ کے بعد برف جو ہے وہ بہہ رہی ہے، تو پانی بن کے ضائع ہو رہا ہے۔ وہ بندہ بزرگ جو جا رہے تھے بازار میں، اس کی حکا سن کر، برف کی حالت دیکھ کر وہ رک گئے اور کہنے لگے کہ مجھے قرآن کی اس آیت کا معنی سمجھ آ گیا کہ اللہ نے فرمایا ان الانسان لفی خسر، جس طرح یہ برف ہر منٹ کے بعد سیکنڈ کے بعد برف جو ہے وہ کم ہو رہی ہے، اے بندے تو بھی اسی طرح خسارے کے اندر۔ بے شک اس میں نجات کا ذریعہ کیا ہے؟ فرمایا الا الذین آمنوا، ایمان والے جو ہیں وہ خسارے میں نہیں ہیں۔ بے شک ایمان والا جو ہوتا ہے، حضور نے فرمایا کہ کافر کو اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو سوائے عذاب کے اور کچھ نہیں ہوتا، اور ایماندار کو اگر سر کو درد بھی ہو جائے، اگر ایک کانٹا بھی چبھ جائے اور اس کی ہائے نکل جائے کانٹے کی درد کی وجہ سے، اس کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ فرمایا کہ بندہ بیمار ہوتا ہے، بخار ہو جائے، سر کو درد ہو جائے، تو یہ تکلیف بھی رائے گاہ نہیں جاتی، بلکہ اس تکلیف کا بھی اللہ کی بارگاہ سے اجر ملتا ہے۔ فرمایا کہ ایمان بہت بڑی دولت ہے، وہ عامل الصالحات، اور ایمان کے ساتھ نیک عمل کرتے ہیں، کیونکہ بندہ مومن جو ہے صرف ایمان لانے کے بعد جو تقاضے ایمان کی وہ کیا ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے پر عمل کرتے ہوئے شریعت پر عمل کیا جائے، نیک عمل کیے جائے۔ فرمایا کہ ساری دنیا گھاٹے میں، لیکن ایمان والے اور نیک عمل کرنے والے وہ گھاٹے میں نہیں ہیں۔ ان کی علامت کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، وہ ایک دوسرے کو حق بات کہتے ہیں، حق کی وصیت کرتے ہیں، اور صبر کی، یعنی ایک ہے کہ خود عمل کرنا، ایک ہے خود بھی عمل کرے اور اپنے تعلق والوں سے بھی عمل کروائے۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ تم خود بھی حق پر قائم رہو، اور اپنی اولاد کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے عزیزوں کو، اپنے تعلق داروں کو بھی حق کی طرف اور دین کی طرف مائل کریں۔ اسی طرح صبر کا لفظ جو ہے، صبر صرف یہ نہیں ہوتا کہ مصیبت کسی کا فوت ہو جائے تو واویلا نہ کرے، یہ صبر ہے۔ صبر کا بڑا ایک جامع مفہوم ہے۔ صبر کے معنی تو رک جانا، یعنی اگر نیکی کا معاملہ ہے تو اس پر صبر کرنا، یعنی جھکڑ چلتے رہیں، طوفان آتے رہیں، ٹھنڈی ہوائیں چلتی رہیں، برف باری ہوتی رہے، لیکن آپ کو یہ نہ ہو کہ آج بڑی ٹھنڈ ہے تو میں وضو نہ کروں، آج میں نماز نہ پڑھوں، نہیں، یہ سردی جتنی بھی مرضی ہو، بندہ بندگی سے کرنے جو ہے اس کے بغیر اس کو چین نہ آئے، یہ صبر ہے۔ یعنی عبادت کے لیے قائم رہنا، مشکلات کے اندر، گرمی ہے، دھوپ ہے، تکلیف ہے، مسجد میں جائے گرمی لگے گی، نہیں، نفس کی بات نہ مانے، بلکہ گرمی ہے، سردی ہے، مولا کی رضا جو ہے۔ اسی طرح روزہ یہ بھی صبر ہے، اور صبر کا جو اجر ہوتا ہے انما یوفی الصابرون بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بغیر حساب کے جنت میں سب جگہ عطا فرماتا ہے۔ تو ایماندار کے لیے یہ جو صورتیں ہیں، یہ ان چند صورتوں میں سے یہ بڑی جامع صورتیں ہیں، اس میں دین، دنیا، عقیدہ، آخرت اور اللہ کی بندگی، یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں ایک صورت کے مضمون کے اندر آ جاتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے، ایمان پہ ثابت قدمی کی، عمل پہ ثابت قدمی کی، نیکی پر قائم رہنے کی، حق بات کہنے کی، حق بات سننے کی، حق بات پہ عمل کرنے کی، اور مصیبتوں پر صبر کرنا، عبادت پر قائم رہنا، اور گناہوں سے بچنا جو ہے، شیطان کی آگے جو ہے وہ بندہ ڈٹا رہے اور شیطان کے دام اور فریب میں نہ آئے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔